بسم اللہ الرحمن الرحیم. چاہا ٹی وی کے معزز ساتھیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. معزز دوستو، آج ہم آپ کو حمل کی حفاظت کا ایک چھوٹا سا بہترین وظیفہ بتائیں گے. برائے کرم اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا تاکہ اس سے زیادہ لوگ فائدہ اٹھا سکیں. یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم 111 بار کسی کاغذ پر لکھ کر حاملہ کے پیٹ پر باندھ دیجئے اور بچے کی ولادت کے وقت تک باندھے رکھیے. ضرورتاً کچھ دیر کھولنے میں حرج نہیں ہے. انشاءاللہ تعالی حمل بھی محفوظ رہے گا اور بچہ بھی صحت مند پیدا ہوگا. جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.